بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ناظرین کرام، جن جادو نظر بد اس سلسلے کا ایک اور حلقہ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں. گزشتہ حلقات میں ہمارا جو موضوع چل رہا ہے وہ جنوں کی خصوصیات اور جنوں کی صفات جو قرآن و سنت میں آئی ہیں وہ کیا ہیں. ہم نے اب تک جنوں کی بہت سی صفات کے بارے میں سنا، آج اسی سلسلے کو ہم لوگ آگے بڑھاتے ہیں. آخری جو ہمارا موضوع تھا وہ یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنوں کو شکلیں بدلنے پر اختیار عطا کیا ہے، قدرت عطا کی ہے، طاقت دی ہے اللہ تبارک و تعالی نے، وہ اپنی شکل بدل سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور کن باتوں کی طاقت اللہ تعالی نے ان کو دی ہے، کیا خصوصیات دی ہیں، اس سلسلے میں اگر ہم قرآن و سنت کا جائزہ لیں گے تو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ تیزی کے ساتھ منتقل ہونے کی طاقت عطا کی ہے. یعنی ایک علاقے سے دوسرے علاقے بڑی آسانی کے ساتھ وہ منتقل ہو جاتے ہیں، لمبی لمبی مسافتیں، بہت دور دور کے فاصلے وہ سیکنڈوں میں، لمحوں میں طے کر کے آ جاتے ہیں. اور اس مسئلے کو بھی یاد رکھنا بہت ضروری ہے. بہت سے معاملات ہمارے سامنے آئیں گے جن میں یہ معلومات ہمیں مدد دیں گی کہ جن ایک علاقے سے دوسرے علاقے بڑی تیزی کے ساتھ منتقل ہو جایا کرتے ہیں اور ان کے لیے فاصلہ کوئی معنی نہیں رکھتا. اس سلسلے میں پہلی بات جو آپ کے سامنے رکھوں وہ ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ. سورہ نمل میں اللہ تبارک و تعالی نے سلیمان علیہ السلام کا واقعہ بڑی تفصیل کے ساتھ نقل کیا ہے. ہدہد پرندہ حضرت سلیمان کی اجازت کے بغیر لشکر سے غائب ہو جاتا ہے. کافی دیر کے بعد جب حضرت سلیمان ناراض ہوتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ لوٹے گا اور صحیح عذر نہیں پیش کرے گا تو میں اس کو ذبح کر دوں گا، وہ لوٹ کر آتا ہے اور یہ خبر لاتا ہے کہ ایک علاقے میں ایک عورت کی حکومت ہے. اور دوسری تعجب کی بات یہ ہے کہ وہ لوگ سورج کے پجاری ہیں، سورج کی عبادت کرتے ہیں. یہ واقعہ پورا تفصیل سے اللہ تبارک و تعالی نے نقل کیا ہے. اس واقعے کے ایک مقام پہ آ کر اللہ تبارک و تعالی حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ بات نقل کرتے ہیں کہ یا ایھا الملأ ایکم یأتینی بعرشھا قبل ان یأتونی مسلمین. حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سبا سے خط و کتابت کی. ملکہ سبا نے آمادگی ظاہر کی کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس آئے گی ملاقات کی. حضرت سلیمان علیہ السلام اس پر رعب و دبدبہ قائم رکھنے کے لیے چاہتے یہ تھے کہ اس ملکہ کا جو تخت ہے اس کے آنے سے پہلے یہاں حضرت سلیمان کے پاس آ جائے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا ایوکم یأتینی بعرشها قبل ان یأتونی مسلمین، کون تم میں سے ایسا ہے جو جائے اور اس کا عرش ان کے یہاں آنے سے پہلے لے کر آ جائے، یہاں پہنچنے سے پہلے لے کر وہ عرش آ جائے. تو اس وقت قال عفریت من الجن انا آتیك به قبل ان تقوم من مقامك. تو جنوں میں سے جو عفریت تھا، بہت بڑا ایک جن تھا، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکروں میں سے ایک فرد تھا، ایک جن تھا، اس نے یہ کہا کہ آپ اپنی جگہ سے کھڑے ہوں، یعنی آپ کی مجلس ختم ہونے سے پہلے، جیسے مفسرین نے وضاحت کی ہے کہ آپ کی مجلس ختم ہونے سے پہلے میں لے آؤں گا. یعنی ملکہ سبا وہاں سے نکل چکی، ابھی وہ فاصلہ طے کر کے حضرت سلیمان کے پاس پہنچے گی، اس سے پہلے یہ جن حضرت سلیمان کے پاس سے نکلے گا، جائے گا، عرش اٹھائے گا اور لا کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس رکھ دے گا. تو یہ جن جو تھا یہ اس بات کا ثبوت دے رہا تھا کہ ہمیں اس پر قدرت ہے کہ ہم اتنی تیزی کے ساتھ کام کر سکتے ہیں. تو یہ آیت کریمہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ جنوں کو اللہ تبارک و تعالی نے بڑی تیزی کے ساتھ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونے اور ایک جگہ سے دوسری جگہ آنے جانے کی قدرت عطا کی ہے. اور یہ چیز بھی ان کے فتنے یا ان کی جو آزمائش لوگوں کے لیے ہوتی ہے اس میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، جیسے ہم لوگ انشاءاللہ آئندہ سننے اور سمجھنے والے ہیں. تو ایک صفت جنوں کی یہ بتائی گئی کہ وہ بڑی تیزی کے ساتھ ایک علاقے سے دوسرے علاقے منتقل ہوتے ہیں، ایک علاقے سے دوسرے علاقے بڑی آسانی کے ساتھ منتقل ہوتے ہیں. انسانوں کے لیے جو فاصلے رہتے ہیں ان کے لیے یہ چیز کوئی معنی نہیں رکھتی. تو ایک اور صفت جنوں کی قرآن مجید سے یہ معلوم ہوئی، قرآن مجید سے جنوں کی ایک اور صفت یہ بھی معلوم ہوتی ہے
کہ ان کو عمارتوں کی تعمیر یا بڑی بڑی چٹانیں بڑی بڑی دیگیں اٹھانا رکھنا یہاں سے وہاں پہنچانا اس کی بڑی طاقت یعنی غیر معمولی طاقت اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کی. آپ سوچ سکتے ہیں ایک انسان کی طاقت بہرحال ایک حد میں جا کر ختم ہوتی, ایسی انسانوں کے مقابلے میں جنوں کی طاقت انسانوں جیسی نہیں ہے بلکہ جنوں کی طاقت انسانوں کے مقابلے میں ان کی جسمانی طاقت جو ہے بہت زیادہ ہے. اس کا پتہ کہاں سے چلتا ہے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام ہی کا واقعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ سبا میں بیان فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ, کہا کہ جنوں میں سے بھی کچھ ایسے تھے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے عاجز ہو کر کام کیا کرتے تھے, بالکل جو عاجز ہو کر کام کیا کرتے تھے یہ جنوں میں سے تھے. ان کے متعلق اللہ نے فرمایا يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ, سلیمان جو چاہتے, سلیمان علیہ السلام جو چیز بنانا چاہتے وہ ساری چیزیں یہ لوگ بناتے رہتے. مِن محاریب, محراب بنانا ہوتا, وہ تماثیل, مجسمے بنانے ہوتے, وہ جفان ان کل جواب, اگر لگن بنانے ہوتے بہت بڑے بڑے تو وہ بناتے, وہ قدور الراسیات, اور بڑی بڑی ہانڈیاں جو زگڑی ہوئی ہوتی, دیویں جو ہوتی بڑی بڑی, یہ سب کچھ بنایا کرتے تھے. یعنی ایک عام انسان کی جو طاقت ہے اس کے مقابلے میں ان کی قوت بھی زیادہ ہے, اور یہ لوگ جو ہے تعمیرات وغیرہ کے کام میں بھی مدد دے سکتے ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا, یعنی تعمیرات وغیرہ کے معاملے میں بھی حضرت سلیمان نے ان کو استعمال کیا. تو مقصود اس سے یہ ہے کہ جس طرح تیزی کے ساتھ ایک علاقے سے دوسرے علاقے, ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونے آنے جانے کی طاقت اللہ نے عطا کی ہے, ویسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جسمانی قوتیں اتنی عطا کی ہیں, دوسری صلاحیتیں اتنی دی ہیں کہ بڑے بڑے کام حضرت سلیمان علیہ السلام ان سے بڑی آسانی کے ساتھ لے لیا کرتے تھے. بڑی بڑی دیگیں یا بڑے بڑے لگن جو ہوتے یہ سب کے سب جو ہے وہ بڑی آسانی کے ساتھ بنا دیا کرتے تھے. ناظرین کرام, اس صفت کو بھی اچھی طریقے سے ذہن نشین کر لیں کہ یہ جنوں اور انسانوں کے آپسی معاملات کو سمجھنے میں بہت زیادہ مدد دیتی ہیں. ایک اور صفت جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنوں سے متعلق قرآن مجید کے اندر بیان کی ہے, جو ان کو قدرت اللہ تعالیٰ نے جس پر عطا کی ہے, وہ ہے چوری چھپے آسمان کی خبروں کو سننا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کا یہ طریقہ بتلایا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کو وحی بھیجنی ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ گفتگو فرماتے ہیں, جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی آواز آتی ہے تو سارے فرشتے سجدے میں گر پڑتے ہیں, پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام ان باتوں کو سنتے ہیں. سننے کے بعد جب فرشتے اٹھتے ہیں تو حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھتے ہیں کہ ماذا قال ربکم, تمہارے رب نے کیا کہا؟ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کو سناتے ہیں, یا متعلقہ فرشتوں کو ہدایات دی جاتی ہیں کہ ان کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. آپ کو معلوم ہے یہ بات اور معلوم ہونی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی کی ضرورت نہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کائنات کا نظام ایسا رکھا ہے کہ یہاں کے معاملات اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے انجام تک پہنچاتے ہیں, فرشتوں کو حکم دے کر فرشتوں سے کام لیتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ, حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہیں, اللہ تعالیٰ اس کے لیے فرشتوں کی ضرورت مند نہیں, اللہ چاہیں تو ان کے بغیر ہی کر دیں, لیکن فرشتوں کے ذریعے معاملات انجام پاتے ہیں. تو جنوں کا یہ معاملہ تھا کہ جن چوری چھپے جا کر وہ باتیں سنا کرتے تھے, جاتے آسمان کے قریب پہنچتے اور فرشتے جو آپس میں ایک دوسرے کو جو باتیں سنایا کرتے تھے وہ باتیں چوری چھپے سنا کرتے تھے. سورہ جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات نقل کی, کہا جنہوں نے خود اپنی زبانی وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابَ الرَّصَدَ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا جنوں کی زبانی ان کی باتیں نقل کرتے ہوئے کہ ہم چوری چھپے سننے کے لیے جا کر مخصوص مقامات پہ بیٹھا کرتے تھے, لیکن فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ, جو اب سنے گا, يَجِدْ لَهُ شِهَابَ الرَّصَدَ, تو وہ ایک انگارے کو ایک ستارے کو اس کی تاک میں لگا ہوا پائے گا. معاملہ یہ تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے یہ معاملہ پوری طریقے سے کھلا ہوا تھا, جن جاتے آسمان پہ بیٹھا کرتے تھے, آسمان کے اندر جو باتیں غیب کی باتیں کہیے جو ابھی دنیا والوں کے لیے غیب کی باتیں ہیں,
اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم کے مطابق جو باتیں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم کے طور پہ بتائی ہوتی وہ احکام فرشتے آپس میں ایک دوسرے کو سنا رہے ہوتے تو یہ جن جاتے اور وہ باتیں سن کر اطمینان سے دنیا میں لوٹ آتے. لوٹ کر کیا کرتے اس کی وضاحت بعد میں آئے گی. لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کا معاملہ ہوا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان پہ پہرے لگا دیے, آسمان پہ پہرے لگا دیے. لیکن اللہ تعالیٰ کی مرضی اور اللہ تعالیٰ اپنے کاموں کی حکمت اللہ ہی جانے, اللہ تعالیٰ نے اتنی گنجائش رکھی کہ یہ جاتے ہیں اور تھوڑی بہت بات اچک لیتے ہیں اور اچک کر واپس لوٹ آتے ہیں. تو جن جو ہے ان کو اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی تھی کہ یہ اوپر جاتے تھے, ایک مقام تک جا کر وہاں بیٹھ کر غیب کی باتیں سنا کرتے تھے اور واپس لوٹ کر آ کر دنیا والوں کو بتایا کرتے تھے. اب ہوتا کیا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی حدیث کے اندر یہ بات واضح فرمائی کہ اب یہ جن جو ہوتے وہ آتے اپنے کاہنوں کے پاس یا غیب دانی کے جو دعوے دار ہوتے ہیں, نجومی جو ہوتے ہیں یا کاہن جو ہوتے, ان کے پاس آ کر ان کو یہ غیب کی بات بتلایا کرتے. تو غیب کی یہ بات سننے کے بعد, جو کہ حقیقت میں پوری بات نہیں ہوتی, اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے بعد, نبی بنا دیے جانے کے بعد غیب کی باتوں کو سننے کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نے روک دیا سوائے ایک دو باتوں کے. تو اب وہ ایک بات سناتے جس کو سن کر وہ کیا کرتے, بہت سی باتیں اپنی طرف سے ملا لیتے, ملا کر وہ دنیا والوں کو بتاتے کہ ہم غیب کی خبر جانتے ہیں, غیب کی خبر ہم لوگ دے رہے ہیں. اس مسئلے کی وضاحت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی کے ایک اور واقعے سے ہوتی ہے. انشاءاللہ ابھی ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس لوٹ کر اس واقعے کی روشنی میں اس مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بریک کے بعد ہم واپس لوٹ رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دجال کے بارے میں ایک ساتھ ساری معلومات نہیں دی گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں اہل علم نے یہ بات صراحت کے ساتھ نقل کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رفتہ رفتہ دجال کے بارے میں بہت سی باتیں بتائی گئیں. ابتدائی معاملہ جب تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں بیان کی کہ ہر نبی اپنی قوم کو دجال سے ڈراتا ہے, میں بھی تمہیں دجال سے ڈرا رہا ہوں, میں بھی تمہیں دجال کے فتنے سے آگاہ کر رہا ہوں, چوکنا کر رہا ہوں. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی تو مدینے میں یہودیوں میں سے ایک بچہ تھا یہودیوں کا جس کو ابن صیاد یا ابن صائد کہتے ہیں. یہ غیر معمولی کچھ حرکتیں کیا کرتا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابتدا میں یہ توقع تھی جب تک اللہ تعالیٰ نے نہیں بتلایا کہ شاید یہی ابن صیاد یا ابن صائد جو ہے یہ دجال ہوگا یا ہو سکتا ہے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ چپکے سے گئے, چھپتے چھپاتے ہوئے گئے کہ اس کو پتا نہ چلے, تاکہ اس کو اپنی اصلی حالت میں دیکھ لیں, یعنی جب غافل رہے تب دیکھ لیں, شاید کچھ پتا چل جائے. لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریب پہنچے تو اس کی ماں نے فوراً اس کو چوکنا کر دیا, کہا دیکھو یہ محمد آئے ہیں. وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے اس کے پاس, اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے آزمانا چاہا کہ دیکھیں یہ دجال ہی ہے کہ نہیں ہے. آزمانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے یہ عرض کیا, کہا کہ میں نے تمہارے لیے ایک بات میں نے اپنے دل میں چھپا کے رکھی ہے, وہ کیا ہے تم بتاؤ. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دل میں سورہ دخان, اس کو آپ نے اپنے دماغ میں بٹھا لیا تھا, اپنے دل میں رکھا ہوا تھا. تو ابن سعید نے کہا دخ, ادھورا لفظ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اخس فلن تعدو قدرک, کہا تو ناکام و نامراد ہو تو اپنی حد سے آگے مت بڑھ. کیا مطلب ہے اس کا؟ اصل میں ہوا یہ تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے آزمانا چاہا, اور شاید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ توقع تھی کہ اگر وہ صحیح جواب دے دے گا تو شاید یہی دجال ہوگا, اس لیے کہ دجال کو اللہ تعالیٰ غیر معمولی قوتیں دیں گے تو یہ بھی شاید جان لے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی ہی کسی بات کو ملحوظ رکھ کر پوچھا تھا, لیکن نتیجہ جب ظاہر ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سمجھ میں یہ بات آ گئی کہ یہ یہودی لڑکا جو ہے یہ دجال نہیں ہے, یہ تو جو ہے جادوگروں اور کاہنوں جیسا جو ہے کوئی ایک لڑکا ہے, اور جیسے وہ لوگ کرتے ہیں کہ شیطان ان کے پاس آتے ہیں اور جو باتیں آسمان پہ ہوتی ہیں اس میں سے کچھ باتیں ان کو سنا دیتے ہیں, اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے غیب جان رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات دل میں رکھی شاید اللہ تبارک و تعالیٰ کے بتانے پر فرشتوں نے آپس میں ایک دوسرے کے اندر اس کا تبادلہ کیا. شیطان یا جو جن تھے وہ واپس اس بات کو ادھورا سن کر, دخان اللہ کے نبی نے پورے رکھی تھی اس کو صرف ادھورا سنا, دخ واپس لوٹ کر انہوں نے ابن سعید یا ابن سیاد کو بتایا تو وہ اتنا ہی بتا سکا. تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہچان گئے کہ یہ دجال نہیں ہے, یہ تو جادوگروں کی قبیل کا کوئی آدمی. اسی لیے کہا اخسا, کہا ناکام و نامراد ہو, فلن تعدو وقدرک, تو اپنی حد سے آگے مت بڑھ. اس پورے واقعے سے جو بات ہم سمجھنا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث اس بات کا ثبوت بنتی ہے کہ آسمان کی خبروں کو سننے, چاہے وہ ادھورا ہی کیوں نہ ہو, ابھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو چھوٹ دے رکھی ہے. اور جیسے اللہ کے نبی نے کہی یہ ادھوری بات وہ سن کر آتے ہیں, آ کر ان نجومیوں کو ان کاہنوں کو بتاتے ہیں اور اس ادھوری بات کو لے کر اپنی طرف سے بہت سی غلط باتیں ملا کر یہ لوگ دنیا والوں کو بتاتے ہیں, اور دنیا والے یہ سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ لوگ بہت زیادہ علم رکھنے والے ہیں, بہت زیادہ جانتے ہیں, اور غیب کے نام پر بہت سی جھوٹی اور غلط باتوں کی تصدیق لوگ کر لیا کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جنوں کو اس بات پر بھی قدرت عطا کی ہے کہ کچھ باتیں آسمان کی وہ ادھوری سن سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنوں کو اور کن کن باتوں پر قدرت عطا کی ہے تو اس سلسلے میں ایک بات مزید اور آپ کے سامنے ذکر کرنا مناسب ہے جو ہمارے اپنے موضوع سے بہت زیادہ گہرا تعلق رکھتی ہے, وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان کے سلسلے میں یہ بات رکھی ہے کہ ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ شیطان انسان کے اندر خون کے ساتھ ساتھ دوڑتا ہے. یہ ساری باتیں جو آپ نے اب تک سنی یہ کچھ منتخب باتیں ہیں جنوں کے بارے میں جو بہت سی باتیں کتاب و سنت میں آئی ہیں ان کا خلاصہ ایک طرح سے کہیے, یا ان میں سے جو ضروری باتیں ہمارے اپنے موضوع سے متعلق, اور ہمارا موضوع جیسے ہم نے شروع سے کہا کہ مقصد جنوں کی دنیا کا مکمل احاطہ کرنا, پوری واقفیت حاصل کرنا نہیں ہے, ہمارا مقصد ہے جنوں کی دنیا سے اتنی معلومات اتنی واقفیت کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں حاصل کر لیں کہ جن کی روشنی میں ہم انسانی دنیا سے ان کا جو رشتہ جو معاملات انجام پاتے ہیں اس کو ذرا صحیح ڈھنگ سے سمجھ سکیں. تو مختلف صفات مختلف خصوصیات آپ کے سامنے جنوں کی اب تک بیان کی گئی. اب یہاں سے ایک نیا مسئلہ ہم لوگ شروع کرتے ہیں, وہ مسئلہ یہ ہے کہ جن ایک حقیقت ہے, جنوں کی صفات جو قرآن و سنت کے اندر آئی ہیں وہ حقیقت ہے, یہ کوئی مثال نہیں ہے, یہ صرف کوئی استعارہ یا کنایہ نہیں ہے, یہ واضح حقیقتیں ہیں, اور ان میں سے ہر بات جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہو یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہو یہ حقیقت ہے. اسی لیے مختلف فرقے اسلام کے اندر جو بعد میں جا کر بنے یا مسلمانوں کے اندر جو بنے, یہ سارے فرقے اپنے ہزارہا اختلافات کے باوجود اس جن کے مسئلے پر متفق ہیں کہ جنوں کا وجود ہے اور جنوں کی مختلف خصوصیات ہوتی ہیں. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسئلے پر گفتگو کرتے ہوئے بڑی تفصیل سے روشنی ڈالی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اسلامی تاریخ میں, بلکہ یوں کہیے کہ پرانے زمانے سے لے کر, ابن تیمیہ کا کہنا ہے کہ پرانے زمانے سے لے کر اب تک اور اسلام کا زمانہ جب سے شروع ہوا اب تک جنوں کا انکار کسی نے نہیں کیا, جن کا انکار کسی نے نہیں کیا, سب کے سب اس کو مانتے ہیں. یہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے. یہ جنوں کا مسئلہ ایک طرح سے متفقہ مسئلہ ہے, بلکہ امام الحرمین شافعی علماء میں سے بہت مشہور عالم ہیں, امام الحرمین کے لقب سے مشہور ہیں, والد بھی مشہور ہیں, بیٹے بھی دونوں امام الحرمین کے لقب سے مشہور ہیں. وہ یہ مسئلہ نقل کرتے ہیں کہ صحابہ کے زمانے میں اس مسئلے پر اجماع تھا کہ جن اور ان کا وجود ہے, اور اس اجماع کے بعد پھر کسی کے اختلاف کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہ جاتی. لیکن جو بات آج آپ کے سامنے مجھے رکھنی ہے وہ یہ بھی کہ اتنی واضح حقیقتوں کے باوجود, اتنی ساری واضح حقیقتوں کے باوجود کچھ لوگوں نے پرانے زمانے میں بھی جن کی حیثیت ایک افراد کی ہے جنوں کے وجود سے انکار کیا, اور جدید دور کے اندر بھی بعض مفکرین نے, بعض جو اہل قلم نے, اور بعض شخصیات نے جن کا نام بہت اونچا ہے بہت مشہور ہیں, ایسے لوگوں نے جنوں کے وجود سے انکار کیا. میں جدید دور کی ایک مفکر کی بات آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں, 20ویں صدی کے مفکر ہیں, ان کا ایک قول ہے, وہ کہتے ہیں کہ جن جو ہے ان کا کوئی وجود نہیں ہے, جن سے مراد اصل میں قریے کے لوگ ہیں, یعنی عام لوگ جو ہوتے ہیں وہ عام لوگ ہیں, جن اگر کہیں تو انسانوں میں سے جو قریے کے لوگ ہوتے ہیں وہ مراد ہے.
کیوں ان کو جن کہا جاتا ہے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اصل میں ان کو عام انسانوں سے الگ کر کے جن اس لیے کہا گیا کہ قریوں میں رہتے ہیں، بڑی آبادیوں یا شہروں کی طرف شاذ و نادر رخ کرتے ہیں، تو شہر والوں کو ان قریے کے بدوؤں کو دیکھنے کا موقع بہت کم ملتا ہے، اس لیے ان کو جن کہا گیا ہے۔ اسی لیے جن کہتے ہیں تو ایسی کوئی مخلوق نہیں ہے جو اپنے اصل کے اعتبار سے نظر نہ آنے والی مخلوق ہے جیسے دنیا سمجھتی ہے، ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ ایک مفکر صاحب نے یہ بات کہی، اور وہ اسی کے نتیجے میں یہ بھی کہتے ہیں کہ اب جن اور انس کی بات اگر کرتے ہیں تو جن اور انس کی بات جب کرتے ہیں تو انسان تو انسان ہے، جن جو ہے وہ انسانوں میں سے یا تو قریے والے ہیں، اور اگر خاص طور پہ جنوں میں سے ابلیس کی اگر بات کریں، ابلیس کے سلسلے میں ان کا کہنا ہے کہ فرشتوں کا بھی کوئی وجود نہیں ہے، ابلیس کا بھی کوئی وجود نہیں۔ انسان کے اندر اگر نیکی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے تب پھر وہی فرشتہ کہلاتا ہے، اور وہی برائی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، برائی کی طرف رجحان اور میلان ہوتا ہے، تو اسی کو ابلیس کہا جاتا ہے۔ گویا ان کے کہنے کے مطابق جنوں کا کوئی وجود نہیں ہے، یا پھر ان کے کہنے کے مطابق ابلیس کا کوئی وجود نہیں ہے، اور ان کے کہنے کے مطابق فرشتوں کا کوئی وجود نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، ناظرین کرام، اس مسئلے کو یاد رکھیں، جنوں کا انکار کرنا کتاب و سنت کی ان واضح حقیقتوں کا انکار ہے جو اب تک آپ سنتی ہوئی آئی ہیں۔ کتنے واضح الفاظ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنوں کے وجود کو بھی ثابت کیا، اور جنوں کے جو کام ہیں، ان کی جو خصوصیات اور ان کی جو صفات ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بھی ثابت کیا ہے۔ جنوں کا انکار کرنا یا جنوں کی یہ جو صفات آئی ہیں ان کا انکار کرنا، حقیقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات کا انکار کرنا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت شدہ حقیقت کا انکار کرنا۔ صرف اس لیے انہوں نے انکار کیا کہ یہ بات نظر نہ آنے والی ایک کائنات یا نظر نہ آنے والی ایک دنیا سے متعلق ہے، اور نظر نہ آنے والی جو دنیا ہے اس پر ایمان لائیں، یہی اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے چاہتے ہیں جب اس کا ذکر کتاب و سنت میں آئے۔ لیکن مزاج جب یہ بن جائے کہ ہماری عقل جس کو قبول کرے، ہمارے مزاج، ہمارے دل و دماغ جس کو قبول کریں، ہم اسی کی تصدیق کریں گے، اسی کی تائید کریں گے، تو اس قسم کی باتوں سے انکار لازم آئے گا، اس قسم کا انکار کریں گے۔ جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اس قسم کے انکار کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ دنیا میں ایسی کتنی باتیں ہیں، دنیا میں ایسی کتنی حقیقتیں ہیں جن کو لوگوں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، لیکن خبر کی بنیاد پر ان کی تصدیق کرتے ہیں۔ ہم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا، لیکن خبر کی بنیاد پر ہم یقین کرتے ہیں، متواتر خبر کی بنیاد پر، تو کیا پھر اللہ اور اس کے رسول کی خبر کی بنیاد پر ہم ان حقیقتوں کو تسلیم نہیں کر سکتے؟ ہم لوگ آج کے اس حلقے میں اسی نقطے پر اپنے آپ کو روکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔